नहीं शुरू नहीं हुआ। कहाँ जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون تم کہو اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکاریں جو ہمیں کوئی نقصان نہیں دے سکتے کوئی نفع نہیں دے سکتے کیا ہم اپنی پیٹ پر پھر جائیں اپنی ایڑیوں پر الٹے واپس لوٹ جائیں جبکہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا چکا ہے اگر ہم نے ایسا کیا تو یہ تو ایسا ہوگا جیسے کسی آدمی کو لوگ شیطان بہکا رہے ہوں راہ سے بھٹکا رہے ہوں وہ حیران اور سرگشتہ کھڑا ہو اور اس کے ساتھ ہی اسے سیدھی راہ کی طرف بلاتے ہوں کہ آؤ سیدھا راستہ ادھر ہے تم کہو اے رسول ہدایت تو صرف اللہ ہی کی ہدایت ہے ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اس اللہ کے لیے اسلام کا رویہ اختیار کریں جو تمام کائنات کا مالک ہے اور یہ کہ تم نماز قائم کرو اور یہ کہ تم تقویٰ کی زندگی اختیار کرو اور یہ کہ اسی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے وہی اللہ ہے جس نے زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اور جس دن وہ کہے گا کہ حشر ہو جائے تو ہو جائے گا کیونکہ اس کی بات ہو کر رہتی ہے اور جس روز سور میں پھونک ماری جائے گی اس روز ساری بادشاہی اسی کی ہوگی جو کچھ لوگوں کی نگاہوں سے پوشیدہ ہے وہ بھی جو کچھ لوگوں کی نگاہوں کے سامنے ہے وہ بھی سب کچھ اس کو معلوم ہے وہ دانا ہے اور باخبر ہے ابراہیم کا واقعہ یاد کرو
جب ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہا تھا، کیا تو ان بتوں کو اپنا معبود بناتا ہے؟ میں تجھے اور تیری قوم کو سری گمراہی میں دیکھتا ہوں۔ ہم اسی طرح ابراہیم کو آسمانوں اور زمینوں میں اپنی بادشاہت کا نظارہ کراتے تھے تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے۔ چنانچہ جب ایک رات چھائی اور اس نے ایک تارا دیکھا، کہنے لگا یہ میرا رب ہے۔ لیکن جب وہ ڈوب گیا تو اس نے کہا ڈوبنے والوں سے مجھے محبت نہیں ہے۔ پھر جب اس نے چاند کو دیکھا کہ چمک رہا ہے، اس نے کہا یہ میرا رب ہے۔ لیکن جب چاند ڈوب گیا تو اس نے کہا کہ اگر میرا پروردگار مجھے سیدھی راہ نہ بتائے تو میں بھٹکنے والوں میں سے ہو جاؤں۔ پھر جب اس نے سورج کو دیکھا کہ وہ چمک رہا ہے، کہنے لگا یہ میرا رب ہے، یہ تو سب سے بڑا ہے۔ لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو اس نے کہا کہ اے میری قوم، تم جو کچھ بھی شرک کرتے ہو میں اس سے بیزار ہوں، اور میں نے تو اپنا چہرہ اس کی ذات کی طرف کر لیا جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے۔ تنہا میں اسی کا ہوں، میں اس کے ساتھ کسی کو ساجی بنانے والا نہیں۔ اس کی قوم اس سے جھگڑنے لگی تو اس نے کہا کیا تم مجھ سے جھگڑتے ہو اللہ کے بارے میں، جبکہ اس اللہ نے مجھے سیدھی راہ دکھائی ہے؟ تم جن چیزوں کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہو میں اسے نہیں ڈرتا، ہوتا تو وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے، اور میرے رب کا علم ہر چیز پر وسیع ہے۔ کیا تمہیں ہوش نہیں آتا؟ میں کیسے ڈروں ان چیزوں سے جنہیں تم شریک کرتے ہو، جبکہ تم نہیں ڈرتے اس بات سے کہ تم نے اللہ کے ساتھ شریک کیا ہے، حالانکہ اللہ نے اس کے لیے کوئی دلیل تمہیں نہیں دی ہے۔ تو ہم دونوں میں سے کون ہے جو امن پر ہے؟ کون ہے جو بے خوفی اور اطمینان کا مستحق ہے؟ کاش تمہیں حقیقت کا علم ہوتا۔ اگر تم علم حقیقت رکھتے تو سمجھتے کہ امن کس کے لیے ہے۔ جو لوگ ایمان والے ہیں اور جو اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کرتے ہیں، امن تو انہی کے لیے ہے اور سیدھی راہ بھی انہی کو ملتی ہے۔ یہاں سے آپ جو گزشتہ بحث سن رہے ہیں پوری اور آپ کے ذہن میں ہوگی، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین مکہ یہ سوال کر رہے ہیں، یہ بات چل رہی ہے کہ آپ خدا کے رسول ہیں، یہ ہمیں کیسے معلوم؟ آپ خدا کے رسول ہیں، قرآن کتاب حق ہے، آخرت کو آنا ہے، اللہ ہمارا مالک و معبود ہے، اس کے ساتھ ہم کسی کو شریک نہیں کریں۔ یہ تین بنیادیں جو دین کی ہیں، یعنی توحید، رسالت اور آخرت۔ توحید یعنی اللہ ایک ہے، واحد ہے، زندگی کی ہر چیز کو اسی کا اقتدار ہے، زندگی کی کوئی تقسیم نہیں ہے بلکہ ہر چیز کا وہی مالک ہے، یہ ہے توحید۔ اس کے ساتھ نہ عبادت میں کسی کو شریک کیا جائے، نہ اطاعت میں کسی کو شریک کیا جائے۔ ایک دعویٰ تو یہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، دوسرا یہ تھا کہ میں خدا کا رسول ہوں اور خدا نے اپنے احکامات بتانے کے لیے مجھ کو اپنا رسول بنایا ہے، اور تیسرا دعویٰ یہ تھا کہ ایک روز آخرت آئے گی جس روز ہم سب اپنے اپنے اعمال کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے، اور جو ہم نے اچھا یا برا کیا ہے اس کا بدلہ ہم پائیں۔ تو یہ تین دعوے تھے، ان تینوں کی دلیل مانگتے تھے۔ اس پوری صورت میں شروع ہی آیت سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تینوں باتوں کے دلائل اس طرح سے بیان فرما رہا ہے کہ ایک بات کی دلیل دیتا ہے اور باقی دو باتوں کے لیے بھی وہ دلیل بن جاتی ہے، اس طرح سے اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے۔ تو یہ موضوع چل رہا ہے۔ اب یہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ الفاظ کہلوائے گئے ہیں، یہ پورا ایک مقدمہ ہے گویا کہ اسلام کا، بات مکمل ہے، دلائل سمیت جو یہاں آپ ارشاد فرما رہے ہیں۔ قل، اے رسول آپ ان سے کہیے، اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا، اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکڑ لیں جو ہمیں کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ تمہارا یہی تو کہنا ہے، پہلی بنیاد، ہم کہتے ہیں ہمیں صرف اللہ کو پکڑنا چاہیے، اس کے علاوہ کسی کو نہیں پکڑنا چاہیے۔ پکڑنا مطلب یعنی اس سے ہدایت دینی چاہیے، اسی کی بتائی ہوئی راہ پر چلنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو راہ ہدایت دی ہے، ہمیں اسی کی عبادت کرنا چاہیے اور ہمیں اسی کی بتائی ہوئی راہ پر چلنا چاہیے، یہ ہے اللہ کو پکڑنے کا مطلب۔
تو اے رسول آپ ان سے کہیے کہ اللہ کو چھوڑ کر ہم ان کو پکڑ لیں جو ہمیں کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے، کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ما عربی میں آتا ہے چیز کے معنی میں، اور من آتا ہے انسان کے لیے۔ عربی میں دو الفاظ ہیں، من ہے کسی آدمی کے بارے میں پوچھنا ہو اگر، من ہوا وہ کون ہے، اور چیز کے بارے میں پوچھنا ہو ما ہوا وہ کیا چیز ہے، کیا چیز ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے ما کا استعمال فرمایا، ما لا ينفع، حالانکہ جو عبادت کرتے ہیں ظاہر وہ اشخاص کی کرتے ہیں، جتنے بھی بت تھے مشرکین مکہ کے وہ سب اللہ کے، ان کے نزدیک اولیاء اللہ تھے وہ سارے، یغوث یعوق ود نصر لات منات، جنہوں نے بت بنا رکھے تھے انہوں نے جتنے بھی، وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں اور ان کے یہ بت ہم نے بنائے، اللہ کے برگزیدہ بندوں کی۔ تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو اشخاص ہیں، ان کے لیے عربی میں من آنا چاہیے، اندعو من دون اللہ من لا ينفعنا آنا چاہیے، لیکن ما اللہ تعالیٰ بول رہا ہے ان کی تحقیر کرنے کے لیے۔ جیسے آپ بھی کہتے ہیں نا کسی آدمی کے بارے میں، آپ کیا چیز ہیں، ہیں کیا چیز، آپ چیز بول رہے ہیں، آپ تحقیر کے لیے، آدمی ہے مگر چیز کہہ رہے ہیں آپ۔ تو یہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے چیز کہا ہے، ہیں کیا چیز وہ اللہ کے مقابلے میں، ماں کا لفظ بول رہا ہے اللہ تعالیٰ، من کی بجائے ماں کا لفظ ان کی حقارت بتانے کے لیے۔ اور نقصان اور نفع نہیں پہنچا سکتے کا مطلب یہ ہے، یوں تو پہنچا سکتے ہیں، کیوں نہیں پہنچا سکتے، پتھر بھی کسی کے سر پہ گر جائے تو سر پھٹ جائے گا اس کا، تو نقصان پہنچا دیا اس نے۔ تو مطلب یہ ہے کہ فی الواقع در حقیقت نفع اور نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں، در حقیقت نفع نقصان بظاہر انسان بھی پہنچا دیتے ہیں ایک دوسرے کو، ایک دوسرے کے خلاف سب کچھ مار پیٹ کر لیتے ہیں، زخمی کر دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں، نقصان پہنچا دیتے ہیں، لیکن در حقیقت یہ سارے نفع ہو یا نقصان یہ اللہ کے حکم سے اور اللہ کی مشیت سے ہوتا ہے۔ تو نفع اور نقصان پہنچانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے فی الواقع۔ تو یہاں اللہ نے فرمایا کہ اے رسول آپ ان سے پوچھئے کہ ہم اللہ کو چھوڑ کر ان کو اپنائیں کیا، ان کی عظمت کے ترانے گائیں، ان کی بڑائی کے ڈھیگے ماریں، جو چیز ہے صرف کچھ نہیں ہے اللہ کے مقابلے میں ماں، اور جن کے ہاتھ میں کوئی نفع نقصان نہیں ہے۔ تم خود مانتے ہو کہ اللہ ہی ہے جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ تاریخ میں جتنی بھی مشرق قومیں آئی ہیں کسی نے بھی اللہ کے وجود سے انکار نہیں کیا ہے، اسے آپ یاد رکھیں، کسی نے بھی اللہ کے وجود سے انکار نہیں کیا ہے، سب اللہ کو مانتے تھے، سارے کے سارے لوگ اللہ کو مانتے تھے، لیکن یہی مانتے تھے کہ نفع نقصان حقیقت میں وہی دیتا ہے، اس کے قائل تھے۔ جیسا کہ آگے کی آیت میں اشارہ آپ کے سامنے یہاں بھی آئے گا، ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں کہ میں اگر اللہ کو مانتا ہوں تو مجھے تو کوئی خطرہ نہیں ہے، تم بھی مانتے ہو کہ ہاں اللہ ہی ہے حقیقت میں طاقت والا، اور میں نے اسی اللہ کو پکڑ لیا، لیکن تمہارے پاس تو کوئی دلیل نہیں ہے، تم نے جو بتوں بتوں کو اور دوسری چیزوں کو پکڑ رکھا ہے، تم ہو خطرے میں، میں خطرے میں نہیں۔ یہ ابراہیم علیہ السلام آگے فرمائیں گے، اس کا مطلب یہ کہ وہ بھی مانتے ہیں، ان کی قوم بھی مان رہی ہے کہ اللہ ہی حقیقی معنی میں مالک اور نافع وزار ہے، اور کوئی بھی انکار نہیں کرتا ہے۔ دنیا میں کسی بھی مشرق قوم نے خدا کے وجود کا، خدا کی طاقت کا، خدا ہی کے مالک حقیقی ہونے کا در حقیقت انکار کسی نے نہیں کیا ہے، عقیدے اور زبان کی حد تک کسی نے انکار نہیں کیا ہے۔ اصل چیز ہے اس کو عملی زندگی میں لانا، اصل چیز یہ ہے۔ تو فرما رہے ہیں، حضور سے کہا گیا کہ آپ فرما دیجئے کہ جو نفع نقصان نہیں پہنچا سکتی ہیں چیزیں، ہم ان کو اللہ کو چھوڑ کر اپنائیں، ونرد علی اعقابنا، اور ایک بار پھر اپنی پیٹھ کے اوپر پھر جائیں، پھر ایک بار، یعنی ہم آئے گمراہی سے نکل کر ہدایت میں آئے، خدا نے ہمیں سچائی کی راہ بتائی، علم وحی نازل کیا، اس راہ سے ہم یہاں آئے، سیدھی راہ پر پیٹ پھیر کر پھر وہیں پہنچ جائیں جہاں سے چلے تھے، ایسی بیوقوفی تمہاری مطالبے میں آ کر ہم کر لیں، بعد از ہدان اللہ، جبکہ اللہ ہمیں ہدایت دے چکا ہے۔ زبردست جو مطالبہ و اصرار ہے مشرکین مکہ کا کہ آپ ہماری طرف آ جائیے، تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ اللہ تو ہمیں ہدایت دے چکا ہے، ایک آفتاب جب طلوع ہو چکا ہے تو ہمارے لیے اندھیروں میں بھٹکنے کا اب کوئی عذر باقی نہیں رہا۔ جب ایک آفتاب طلوع ہو گیا، ایک سورج نکل آیا، ایک کتاب ہدایت مل گئی، اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے دی سچائی، ہمیں عطا فرما دی، تو اس کے بعد یہ کتنی ناسپاسی، کتنا بڑا شکرانہ نعمت ہوگا کہ ہم اس کو چھوڑ کر تمہاری راہ پر چلے آئیں، پھر ایک بار بھٹک جائیں ہدایت کی راہ سے، پھر وہی گمراہی میں پہنچ جائیں۔ کیسے؟ یہ تو ایسا ہوگا، کل لذیذ دعوت الشیاطین فی الارض حیران لہو اصحاب یدعونہ الی الہدیٰ،
جیسے کسی آدمی کو شیطان بہکا دیں, راستہ بہکا دیں, بھٹکا دیں, حیران گھومتا پھرے وہ, حالانکہ اس کے بہت سے دوست تھے جو اس کو سیدھی راہ کی طرف بلا رہے تھے. لہو اصحاب یدعونہ الی الہدیٰ اتنا, اور کہہ رہے تھے آؤ ہماری طرف. ایک آدمی کے دوست ہیں, خیر خواہ ہیں, ہمدرد ہیں, اس کو صحیح راہ پر بلانے والے موجود ہیں, اس کا ہاتھ پکڑنے والے موجود ہیں. دوسرے اس کے دشمن, اس کے بدخواہ اس کو بھٹکا رہے ہیں راہ سے. وہ کتنا بڑا بیوقوف ہوگا جو اپنے خیر خواہوں کو چھوڑ کر بدخواہوں کی بات مانے, راہ بھٹک جائے, اپنے ساتھیوں جو اس کا دکھ اور سکھ محسوس کرتے ہیں, جو اس کے ساتھ رہتے ہیں, ان کو چھوڑ کر وہ ان کی راہ پر چلا جائے جو اس کے دشمن ہیں. کیسی بیوقوفی کی بات ہو. تو ایسا ہی ہو جائے گا یہ تو, اگر میں اللہ کی ہدایت چھوڑ کر, وہ جو میرا خالق و مالک ہے, اس کی بات چھوڑ کر میں تمہاری بات مان لوں, ایسا ہو جائے گا. قل ان ھدی اللہ ھو الھدیٰ, اور آپ کہہ دیں راہ بتانا صرف اللہ کا حق ہے, کسی کا حق نہیں ہے, راہ صرف وہی بتاتا ہے. ان ھدی اللہ ھو الھدیٰ, سب جھوٹ بولتے ہیں جتنے بھی راستے طے کرتے ہیں, زندگی کے اصول ضابطے بناتے ہیں, کہتے ہیں اس طرح سے زندگی چلو, یہ ہے صحیح راستہ, سب جھوٹ بولتے ہیں, راہ صرف خدا بتا سکتا ہے. ان ھدی اللہ ھو الھدیٰ, اسی کی بتائی ہوئی راہ, اسی کا بنایا ہوا نظام, اسی کے دیے ہوئے اصول انسان کی کامیابی کی ضمانت ہے, اور کوئی نہیں بتا سکتا انسان صحیح اصول, صحیح ضوابط, صحیح قوانین اور صحیح راہ زندگی کوئی عطا نہیں کر سکتا. وَأُمِرْنَا لِنُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, اور ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے, امرنا, ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے, لِنُسْلِمَ, کہ ہم زندگی میں اسلام کا رویہ اختیار کریں. ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے, یعنی اس حکم کی ہمیں اطاعت کرنی چاہیے کہ ہم اسلام کا رویہ اختیار کریں. معلوم ہوا خدا کی اطاعت کرنے کا جب آدمی اقرار کرتا ہے تو وہ حقیقت میں اسلام کا اقرار کرتا ہے, اور اسلام کا مطلب ہوتا ہے زندگی کے ہر معاملے میں اللہ کی اطاعت کو قبول کر لینا. جب یہ کہتے ہیں آپ کہ عمر کہ ہم جو ہے ہم نے تیری اطاعت قبول کی ہے اللہ, تو ہمارا الہ ہے, الہ کا مطلب ہوتا ہے جس کی اطاعت کی جائے, مطاع. لا الہ الا اللہ, جب آپ نے کہا اے اللہ تو ہمارا مطاع ہے, یعنی ہم تیرا کہنا مانیں گے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے لنسلم, یعنی ہم زندگی کے ہر معاملے میں تیرا کہنا مانیں گے, یہ مطلب ہوتا ہے. تو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اسلام کا رویہ اختیار کریں, یہ نہیں کہ بس ایک آدھ بات میں اللہ کی اطاعت کا مظاہرہ کر دیں. لنسلم لرب العالمین, اس اللہ کے لیے جو تمام عالم کا پروردگار ہے, اس کے لیے اسلام کا رویہ اختیار کریں, یہ ایک دعویٰ اور اس کے ساتھ دلیل ہے. جو عالم کا پروردگار اور مالک ہے, حقیقت میں وہی زندگی کا مالک بھی ہو سکتا ہے, ہماری زندگی کا مالک وہی ہو سکتا ہے جو تمام کائنات کا پروردگار ہے, اس لیے اس کا حق بنتا ہے ہماری زندگی پر بھی, کیونکہ وہ ساری کائنات کا مالک ہے, رب العالمین ہے, اور رب العالمین ہونے کے ناطے یہ اس کا حق ہے کہ اس کے لیے اسلام کا رویہ اختیار کیا جائے. لنسلم لرب العالمین, ہم کسی کے آگے اسلام نہیں, کسی جھوٹے آقا کے آگے اسلام کا رویہ اختیار نہیں کریں گے, بلکہ ہم رب العالمین کے آگے, جو حقیقی معنی میں مالک کائنات ہے, اس کے آگے اسلام کا رویہ اختیار کریں. لنسلم لرب العالمین, یہ ہمیں حکم ملا ہے. وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَاتَّقُوهُ, اور یہ حکم ملا ہے کہ نماز قائم کرو اور تقویٰ کی زندگی اختیار کرو. وَهُوَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور یہ کہ ہمیں اسی کی طرف جانا ہے اور اسی کی طرف اکٹھا ہونا ہے. یہ کل خلاصہ ہے اسلام کی تعلیمات جو ہمیں ملا ہے, ہم اس کے اوپر یقین کریں گے, اس کے مطابق زندگی گزاریں گے. یہ آپ نے ڈکلیریشن دے دیا ہے اسلام کی طرف سے, ایک اسٹیٹمنٹ, ایک ڈکلیریشن دے دیا, یہ ہے ہمارا پورا کیس. جو بات ہم کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے, اللہ رب العالمین ہے, اور ہم سب نے ہی سارے انسان اس کے آگے اقرار اطاعت کرتے ہیں کہ اللہ ہمارا بڑا ہے, لیکن اقرار اطاعت کا مطلب ہوتا ہے اسلام, یعنی زندگی کے سارے معاملوں میں اس کی اطاعت کرنا, کیونکہ وہ رب العالمین ہے اور اس نے ہمیں یہ حکم دیا ہے. اور نماز اور تقویٰ کی زندگی, یعنی اس سے ڈرتے رہیں ہر بات میں, اور اپنے اعمال کا حساب کتاب ہمیں اس کے پاس جانا ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے, وہ ہمارا عمل ہے, اس طرح ہمیں زندگی بسر کرنی ہے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ, اس نے زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے. یہ دلیل دی گئی ہے یوم آخرت,
اس نے زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، یعنی اصول کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ زمین اور آسمان کسی اصول سے پیدا کیے گئے ہیں، کھیل نہیں ہے یہ۔ زمین اور آسمان کوئی کھیل نہیں ہے، کھیل کھیل میں نہیں پیدا کر دیا اللہ تعالیٰ، جیسے ہندو دھرم میں کہتے ہیں کہ ایشور جی کی لیلا ہے۔ لیلا ویلا نہیں ہے، یہاں پہ کوئی لیلا نہیں ہو رہی ہے، یہ ایک پروجیکٹ ہے، منصوبہ ہے، یہ کھیل نہیں ہے، یہ حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ ایک اصول، ایک ضابطہ ہے یہ، اس کی ہر چیز کسی اصول میں بندھی ہوئی ہے، ضابطے میں بندھی ہوئی ہے، کسی مقصد کو، نتیجے وجود میں لانے کے لیے اللہ نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے۔ ہر چیز، یہاں بیج بوتے ہیں آپ، نیم کا تو نیم نکلتا ہے، جامن میں سے جامن نکلتی ہے، جامن سے نیم، نیم سے جامن کبھی نہیں نکلتا ہے۔ ہر ایک چیز کا اصول ہے، آدمی کے آدمی کا بچہ پیدا ہوتا ہے، گھوڑے کے گھوڑے کا پیدا ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک اصول بنا ہوا ہے۔ یہاں پر ستاروں اور سیاروں کے جو گھومنے کے مدار ہیں، وہی مدار ہیں، وہ بدلتے الٹتے نہیں ہیں، ٹائم اوقات نہیں بدلتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ مسجدوں میں لٹکا رہتا ہے دائمی نقشہ نماز، دائمی نقشہ نماز، کسی دن کی بھی ڈیٹ دیکھ لیں آپ اور دیکھ لیں کہ صاحب 15 اگست کو عصر کی نماز اتنے ٹائم پر ہے۔ اب اس کو آپ ہر سال 10,000 سال تک بھی آئندہ دیکھتے رہیں گے تو وہی ٹائم، اسی وقت سورج نکلے گا، وہیں پر ہوگا، اسی جگہ، ایک سی ادھر ادھر 1 انچ آگے پیچھے نہیں ہوگا، اس جگہ سے۔ اتنا صحیح حساب اس کائنات کا لگا ہوا ہے، ایک اصول کے ساتھ ہے۔ آگ جلاتی ہے، پانی پیاس بجھاتا ہے، ہر چیز کا اصول ہے۔ مرض کا بھی اصول ہے، اس جرسو میں سے یہ مرض پیدا ہوتا ہے اور وہ اس طرح سے ختم ہو جاتا ہے، اس لیے تو سارے علم بن گئے، تمام ڈاکٹر ایک علم بن گیا کہ کیوں بن گیا، انہیں معلوم ہے اس دوا کا یہ اثر نکلے گا اور اس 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 چیز سے یہ چیز پیدا ہوگی تو علاج ممکن ہوا مرض کا، کیونکہ ہر چیز ایک اصول میں بندھی ہوئی ہے۔ سائنسداں جانتا ہے اتنا اتنا یہ چیز ملاؤں گا تو مل کر کے یہ چیز بن جائے گی، پانی کو اتنے درجے پر اٹھاؤں گا تو اٹھنے لگے گا، ہمیشہ اتنے ہی درجے پر اٹھے گا، اس یہ نہیں کہ کبھی پانی جو ہے اس سے زیادہ حرارت پہ اٹھے اور کبھی کم پہ اٹھ جائے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ہر چیز کے لیے خدا نے جو اصول، جو وزن بنایا ہے، سونے کا جو وزن ہے، چاندی کا جو وزن ہے، ہر ایک کا الگ الگ ہے، اسی سے تول کے لوگ ناپ لیتے ہیں کہ یہ کون سی دھات ہے، تول لیں گے اور ناپ لیں گے کہ یہ دھات اصل میں سونا ہے، لوہا نہیں ہے، چاہے اس کو لوہے کا رنگ کر دیں آپ، کیونکہ ہر چیز کا وزن، ہر چیز کی چیز الگ الگ مقرر کی ہے خدا نے اور اصول میں باندھ کے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے۔ یہ ایک مقدمہ، ایک دلیل دی اللہ تعالیٰ نے کہ جب اس کائنات کی ہر چیز اصول کے ساتھ ہے اور حق کے ساتھ ہے تو یہاں باطل کو پنپنے کے کوئی مقام نہیں ہے، یہاں بے اصولی نہیں چلے گی اس کائنات میں۔ جب ہر چیز اصول کے ساتھ ہے تو بے اصولی نہیں چلے گی۔ خدا کی اس کائنات میں سورج اور نکلنے کا، ڈوبنے اور نکلنے کا، دن اور رات کا ایک ضابطہ مقرر ہے۔ جب یہاں اس کائنات میں پھول نکلنے اور مرجھانے کا ایک ضابطہ مقرر ہے جب اس کائنات میں، تو کیا نیکی اور بدی اور ظلم اور مظلومیت کا کوئی ضابطہ نہیں ہے؟ پھاڑ کھائیے کسی کو تو اور مت پھاڑ کھائیے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، دنیا میں حق کے ساتھ زندگی بسر کیجیے، ظلم کے ساتھ تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ ہر چیز میں تو اتنا ضابطہ خدا نے رکھا ہے، اتنا ضابطہ خدا نے رکھا ہے کہ وزن میں اور سائز میں، قد و قامت میں، ہر چیز کے اندر خدا نے ضابطے رکھے ہیں، ذرا فرق نہیں ہوتا، ذرا گڑبڑ نہیں ہوتی کسی چیز میں۔ یہاں اتنی زبردست گڑبڑ اعمال کے معاملے میں، ہر چیز کی واچ کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، اسی چیز کو واچ نہیں کر رہا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، بڑا وسیع لفظ بولا اللہ تعالیٰ نے، حق، حق کے ساتھ یعنی اصول کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور حق کے ساتھ یعنی باطل کے لیے اس میں کوئی جگہ نہیں ہے، اور حق کے ساتھ یعنی اس کائنات کو پیدا کرنے، اس کو چلانے کا حق اللہ تعالیٰ کو ہی بنتا ہے۔ حق کا لفظ بولا، لانے کا کامن لفظ بولا، اس کا حق خدا ہی کو ملتا ہے، کیونکہ خدا پیدا کرتا ہے، اور پیدا کرتا ہے تو امر کرنے کا حق بھی اسی کا بنتا ہے اور حساب لینے کا حق بھی اسی کا بنتا ہے۔ جس نے پیدا کیا وہی حکم دے گا، وہی حساب لے گا، ضابطہ وہی بنائے گا۔ آپ کوئی مشین بنائیں گے، انسان کوئی مشین بنائے گا، انجینئر، اس کا ضابطہ بھی تو وہی بنائے گا، یہ ایسے آپریٹ ہوگی، ایسے چلے گی، وہی تو بنائے گا، خراب ہو جائے گی تو ایسے ٹھیک کریں گے، وہی تو بنائے گا۔ انسان کو جس نے بنایا ہے، انسان کا ضابطہ بھی وہی بنائے گا، سیدھی سی بات، وہی بنائے گا کہ انسان کو کیسے چلایا جائے گا۔ کھانے کا، پینے کا ضابطہ مقرر ہے آپ کے لیے، یہ چیز کھائیں گے تو آپ کے اوپر یہ اثر ہوگا، وہ چیز کھائیں گے تو یہ اثر ہوگا، آپ کے جسم میں اتنا میگنیٹ ہے، اتنا کیلشیم ہے، اتنا یہ سب چیز مقرر ہے، اتنا چونا ہے، اتنا آئرن ہے، سب چیز مقرر ہے۔ ہر چیز کا ضابطہ خدا نے آپ کے جسم کے لیے بنایا ہے، تو یہ ضابطہ نہیں بنایا ہے کہ آپ نیک کام کریں گے تو یہ نتیجہ اور برا کام کریں گے تو وہ نتیجہ، وہ ضابطہ بھی اس نے آپ کے لیے بنایا ہے۔ اور جس نے آپ کے لیے پانی، غذا، ہر چیز کا انتظام کیا ہے، اس نے آپ کے لیے ہدایت بتانے کا بھی انتظام کیا ہے، ضرور کیا ہے۔ تو جب اس کائنات کو اس نے حق کے ساتھ پیدا کیا ہے،
یعنی اصول کے ساتھ پیدا کیا ہے، ہر چیز اصول کے ساتھ بندھی ہوئی ہے، اور اس کا اسے حق بھی بنتا ہے کیونکہ وہ خالق کائنات اور مالک کائنات ہے. اور جب یہ حق کے ساتھ پیدا کیا ہے تو اس کائنات میں قیامت کا دن آنا، حشر کا دن آنا، جس میں آدمی اپنے اعمال کا حساب دے اور سارا یہ پورا فرد عمل خدا کے سامنے رکھی جائے، یہ عین اس کا تقاضا بنتا ہے. کیونکہ جو کائنات حق کی بنا پر پیدا کی گئی ہے، اس میں اتنا بڑا جھوٹ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اس میں آدمی کچھ بھی کرتا رہے اسے کوئی پوچھنے والا نہ ہو، یہ کبھی نہیں ہو سکتا. تو اللہ نے فرمایا کہ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ. اللہ نے زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور وہ حشر کے دن جس دن بھی کہے گا کہ حشر ہو جائے تو ہو جائے گا، کیونکہ اس نے کائنات کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے. لہذا حشر برپا ہونا یہ اس کا تقاضا مقتضا بنتا ہے، اور جیسے اس نے کائنات کو کچھ سے پیدا یعنی حکم دیا اور پیدا ہو گئی، ویسے ہی اس کا حشر بھی جس دن وہ کہے گا، اس کا حساب کتاب کا دن بھی اس دن برپا ہو جائے گا جس دن وہ کہے. یہ اس کے حق ہونے کا تقاضا ہے کہ جب امتحان دیا ہے تو اس کا رزلٹ بھی آؤٹ ہونا چاہیے، اس کا رزلٹ بھی آؤٹ ہونا چاہیے، اس کائنات کا رزلٹ بھی آؤٹ ہونا ہے. اور اس کے لیے اللہ میں کوئی حلبیل نہیں لگانے پڑیں گے. کن فیکون، خدا تعالیٰ کے اشارے کے منتظر ہے ہر فیصلہ، اس کا وقت مقرر ہے. وقت مقرر ہوتا ہے ایک چیز کا، پھر بھی آرڈر جاری کرنا پڑتا ہے، پھر بھی ہوتا ہے ایک چیز کے لیے سینکشن لینی پڑتی ہے، حالانکہ مقرر ہے، گورنمنٹ نے مقرر کیا ہے کہ صاحب اس سال 5 کروڑ روپے صاحب آپ کے تعلیمی درسگاہوں میں خرچ کیے جائیں گے، یہ منظور ہو جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود وزارت تعلیم کو سینکشن لینی پڑتی ہے. تو حشر کا دن مقرر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ خدا تعالیٰ کی سینکشن کا محتاج ہے، اور اللہ تعالیٰ جب فرمائے گا تو وہ برپا ہو جائے گا. وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ قَوْلُهُ الْحَقُّ، کیونکہ اس کی بات ہو کر رہتی ہے، اس کی بات ہو کر رہتی ہے، قَوْلُهُ الْحَقُّ. یہ سب مشرکین کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ اسلام کا دعویٰ پیش کر رہا ہے، جو اسلام کا کیس ہے اس کو پیش کر رہا ہے. اس کی بات ہو کر رہتی ہے. وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، اور حقیقی بادشاہی اس قیامت کے روز، اس حشر کے روز اسی کی ہوگی، جس دن سور پھونک دی جائے گی اس دن دنیا کے سارے جھوٹے بادشاہ موفق کیے کھڑے ہوں گے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. جو یہاں پر بہت دبدبے بڑے تخت سجائے ہوئے بیٹھے تھے، جن کے اشاروں کے بعد انسانوں کی زندگیاں جانیں لی جاتی تھیں اور جان چھین لی جاتی تھی، وہاں پر سارے حضور سرکار کھڑے ہوں گے دربار میں اور جوتے کھا رہے ہیں. کوئی حضور نہیں ہوگا، کوئی سرکار نہیں ہوگا، اور کوئی دربار نہیں ہوگا، سارے عالی مرتبہ جو ہیں وہاں جوتے کھا رہے ہیں. حقیقی بادشاہی اس روز خداوند قدوس کے ہاتھ میں. حضور اقدس علم حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زمین و آسمانوں کو لپیٹ لے گا اپنے ہاتھ میں. یہ سارے مجازی چیزیں ہوتی ہیں سمجھانے بھر کے لیے، اللہ میں کوئی ہاتھ بات نہیں ہے، لیکن ایک سمجھانے بھر کے لیے کہ اللہ تعالیٰ پوری زمین و آسمانوں کو اپنے ہاتھ میں، اپنی مٹھی میں پکڑ لے گا اور کہے گا لیمن الملک الیوم، آج کہاں مر گئے سارے بادشاہ، بڑے گردن اکڑا کے رونت بڑی باتیں کرنے والے، کدھر ہیں؟ بہت بنتے تھے، بڑے دنیا زندگیاں لوگوں کی انگلیوں پہ رہتی تھی ان کی، کہاں گئی ساری رونتیں، کدھر گئے وہ غرور بھرے چہرے، غرور بھرے دماغ؟ آج کوئی نہیں بولتا لیمن الملک الیوم، کوئی جواب نہیں آئے گا پوری کسی طرف سے. اور پھر خود ہی اللہ تعالیٰ جواب دے گا، اللہ الواحد القہار، آج ساری بادشاہت اس خدا کے، اکیلے خدا کے ہاتھ میں ہے جو قہار ہے، جس کے پاس ساری طاقتیں ہیں، قہر جس کو زیب دیتا ہے اس کی. تو اس روز ساری چیزیں اسی کے ہاتھ میں ہوں گی. عالم الغیب والشہادہ، غیب جو کچھ مخلوقات سے چھپا ہوا ہے، اور شہادہ جو کچھ مخلوقات کے سامنے ہے، جو کچھ ہمارے سامنے ہے وہ شہادہ ہے، جو کچھ ہم سے چھپا ہوا ہے وہ غیب ہے. جتنا کچھ ہم چھپاتے ہیں، جتنا کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں، سارا کا سارا خدا کے سامنے ظاہر ہے. اور یہ اسی لیے ظاہر ہے کہ اس کو یہ سارے ریکارڈ کو اس حشر کے دن پیش کرنا ہے، اس لیے ظاہر ہے. تو عالم الغیب و شہادہ ہے چونکہ وہ، اس لیے ہماری ساری فرد عمل، چاہے وہ ہم نے چھپائی ہو، چاہے ہم نے وہ ظاہر کی ہو، سب کا سب خدا تعالیٰ اس روز اس لیے کلیکٹ کر رہا ہے، اس دن وہاں پر پیش کرنا ہے. وہو الحکیم الخبیر، اور اللہ تعالیٰ دانا ہے اور باخبر ہے، حکیم ہے، وہ دانا ہے، غلط فیصلہ نہیں دے گا، اور باخبر ہے، اس لیے اس کے پاس معلومات بھی کم نہیں ہے، پوری معلومات ہے، ہر ایک کے بارے میں مکمل معلومات ہے کہ وہ خبیر ہے، اور اس معلومات کی بنا پر اس کا ججمنٹ بھی صحیح ہے کہ وہ حکیم ہے، صحیح ججمنٹ دیتا ہے. آدھی معلومات کی بنا پر کوئی فیصلہ نہیں دیتا، فیصلہ سنانے کے لیے اسے یہ ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ کھود کے دیکھو 500 برس پہلے کیا تھا یہاں پر، پتہ ہی نہیں ہے، لہٰذا فیصلہ ہی نہیں سنایا، معلومات ہی نہیں بیچاروں.
اس کو ساری معلومات ہیں، سمجھا؟ ساری معلومات ہیں اور سارے فیصلے صحیح کرتا ہے، وہ الحکیم الخبیر، اور وہ حکمت والا ہے اور باخبر ہے۔ وہ اس قال ابراہیم لابیہ آزر اتتخذ اصناما آلہا، یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہا تھا، یہ ابراہیم علیہ السلام کی کیا تذکرہ شروع ہوا اچانک؟ ابھی بیان مشرکین مکہ سے بات چل رہی ہے، حشر کے دلائل چل رہے ہیں، قیامت آنا ضروری ہے، اس کی دلیل چل رہی ہے کہ کائنات چونکہ حق کی بنیاد پر بنائی گئی ہے، لہذا اس حق کی بنیاد پر بنائی سلام کو مشرکین مکہ اپنا پیشوا مانتے، اپنے آپ کو ملت ابراہیم کہتے ہیں، ان کے ماننے والے ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے سامنے دعوت توحید رکھتے تھے تو کہتے تھے کہ آپ نے کیا فساد کھڑا کیا، یہ تو شادی ہے، نئے دین کھڑا کر دیا ہے، نیا دین لایا ہے، نئی نئی باتیں ہم نے کبھی سنی نہیں، وہ باتیں ہم سے کر رہا ہے، بزرگوں کی باتوں سے الگ بالکل باتیں ہو رہی ہیں، ہم تو پرانے دین کے ماننے والے، ابراہیم علیہ السلام کے دین کے ماننے والے، ہمیں مت سناؤ یہ نئی نئی باتیں، گہریت کی بات، ہم پرانے دین کے ماننے والے ہیں، ابراہیم ملت ابراہیم ہی ہیں ہم، تم نے تو گھر میں فساد برپا کر دیا ہے، جب لونے پکڑ لیے پورے گھر میں ہنگامہ، دن بھر بحث رہتی ہے، پورے گھر میں فساد برپا کر دیا ہے، بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا ہے، بیٹے کو باپ سے جدا کر دیا ہے، بڑی خدمت انجام دے رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کا دین کافی نہیں ہے، بزرگوں کا مذہب کافی نہیں ہے، یہ باتیں تھیں جو حضور سے کہی جاتی ہیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتانا چاہتے ہیں قرآن کے ذریعے کہ جن ابراہیم علیہ السلام کو تم اپنا خدا و پیشوا تسلیم کرتے ہو، کفر سے بیزاری اور شرک سے بیزاری کا اظہار تو سب سے پہلے انہوں نے ہی کیا، انہوں نے ہی کیا، گھر کا بٹوارا تو سب سے پہلے انہوں نے ہی کیا، گھر میں فساد کیا اور اپنے باپ سے لڑائی لڑ کے چلے گئے، باپ اور جیسے تم آج میرے خلاف سفارہ ہو گئے ہو، ان کی قوم بھی ان سے جھگڑ رہی تھی اور اس قوم نے ان کو رہنے نہیں دیا اپنے وطن میں، اور نکال دیا، جو تم مجھے اپنے وطن میں نہیں رہنے دے رہے اور مجھے نکالنا چاہ رہے، تو یہ کہانی جو میری اور تمہاری ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی اور ان کی قوم کی کہانی، انہوں نے بھی اسی طرح اللہ کی طرف دعوت دی، ایسے ہی توحید کی طرف بلایا، جو بات میں کہہ رہا ہوں وہی بات وہ کہتے ہیں، اور جیسے تم میری مخالفت کر رہے ہو ویسے ہی ان کی قوم مخالفت کرتے ہیں، اور ان پر بھی یہی الزام تھا، اور گھر سے لڑائی انہوں نے بھی شروع کی اور اپنے باپ سے لڑکے سے چلے گئے اور باپ نے ان کی قوم میں گھر سے نکال دیا، تو یہ سارے الزامات جو تم مجھ پر لگا رہے ہو کہ ابراہیم علیہ السلام پر آتے ہیں جن کو تم اپنا پیشوا مانتے ہو، یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے آج ہم کوئی بات کہیں اور مثلاً ہم یہ کہیں ہم کوئی اس طرح کی بدعات کے خلاف بولیں یا شرک کے خلاف بولیں اور کوئی آدمی ہم سے کہنے لگے کسانوں میں تو بزرگوں کا دین کافی ہے، ہم تو شیخ عبدالقادر جی رحمۃ اللہ علیہ کو مثلاً مانتے ہیں یا پیران پیر کو یا صابر کلیری کو مانتے ہیں، رحمۃ اللہ علیہ ان کو مانتے ہیں، آپ یہ کون نیا دین نکال کر کے لائے، یہ نئے باپ نے فساد برپا کر دیا، یہ کیا جھگڑا کر رہے ہو، بہکا رہے ہو لوگ ہم سے، ہم کہیں گے نہیں، حضرت شیخ عبدالقادر جی رحمۃ اللہ علیہ بھی تو یہی کرتے تھے جو میں کہہ رہا ہوں، وہ بھی تو یہی کہتے تھے، میں ان کے اقوال پیش کروں، میں ان کی زندگی پیش کروں، وہ بھی یہی کہتے تھے، لیکن جب انہوں نے یہ باتیں کہیں تو ان کو بھی لوگوں نے یہی کہا تھا کہ حضرت اگر انہوں نے کی یہ نئی بات لگے کہاں سے کھڑا ہو گیا گیا، اور یہ تو شیطان سے بھی زیادہ نقصان دہ ہے، یہ کہا گیا حضرت شیخ عبدالقادر جی رحمۃ اللہ علیہ کو، ان کی زندگی میں یہ کہا گیا کہ یہ تو شیطان سے بھی زیادہ نقصان دہ ہے، اگر انہوں نے لکھ لی یہ کہا گیا، ان کی کتابوں کو چلا دیا گیا، گمراہ ملید بے دین کہا گیا، تو میں یہ ساری تعریف دہرا ہوں کہ بھائی آپ قاضی و نصر ہیں سبحان اللہ، لیکن یہی تعلیمات ان کی بھی تھیں، یہی باتیں انہوں نے کہیں ساری کی ساری، اس طرح سے قرآن کریم ابراہیم علیہ السلام کو یہاں کوٹ کر رہا ہے، تم جن کو اپنا پیشوا مانتے ہو اور تم جن پر ایمان لانے کی بات کرتے ہو انہیں یاد کرو، ہم پر الزام ہے ایک اللہ کی طرف کیوں بلاتے ہیں، آخرت کی بات کرتے ہیں، پوری زندگی اللہ کے حوالے کر دینے کی بات کر رہے ہیں، ہم پر الزام ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہیں بھی سب سے پہلے شرک کے خلاف بیزاری کا اعلان تو سب سے پہلے انہوں نے کیا، انہیں یاد کرو، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے کہا، لِأَبِيهِ آزَرَ اپنے باپ آزر سے کہا، بقاعدہ آزر کا نام مینٹین کیا قرآن کریم نے، اس لیے حالانکہ کہیں اس طرح سے قرآن کریم کی اور کہیں مثال نہیں ملتی، نام بھی لیتا ہے قرآن کریم، یہاں خاص طور سے نام اس لیے لیا ہے کہ ان کے باپ کے نام کے بارے میں بڑا اختلاف، تورات میں بڑی گڑبڑ، کہیں کوئی نام کہیں کوئی نام، تلمود میں کہیں کوئی نام کہیں کوئی نام، قرآن کریم اس نام کو متعین کر رہا ہے،
کہ ان کے باپ کا نام آذر تھا. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آذر سے کہا, کہا تھا یاد کرو, کہا تھا کیا تم ان بتوں کو اپنا معبود بنائے بیٹھے. انی اراک و قومک فی ضلال مبین, اے باپ میں تجھ کو بھی اور تیری قوم کو بھی سری گمراہی میں دیکھ رہا ہوں, سری گمراہی میں دیکھ رہا ہوں. تو یہ اپنے باپ کے خلاف علم بغاوت بلند کرنا اور شرک کے خلاف سری آواز میں بغاوت کی آواز بلند کرنا, یہ کوئی خاص میرا خاصہ نہیں, یہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی اس طرح دیکھا. انی اراک و قومک فی ضلال مبین, آپ پہلے ان حالات کو سمجھ لیں تب آپ کو یہ پوری آیت سمجھ میں آئے گی. جن حالات میں ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات کہی ہے کیا مطلب بنتا ہے, کیا مطلب بنتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی بات. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 2100 سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے, تقریباً 2100 سال پہلے, اور عراق کے شہر اُر میں پیدا ہوئے. عراق کا یہ شہر اُر ہے, یہ اس کی راجدھانی تھا, جیسے دہلی ہندوستان کی راجدھانی, اس راجدھانی میں پیدا ہوئے شہر اُر میں. اس کی خدائیاں ہوئی ہیں, شہر اُر کی خدائیاں ہوئی ہیں. بھارت کی جو قدیم قومیں ہیں یہ وہیں سے آئی ہیں, اُر سے ہی آئی ہیں. آپ کے جو یہاں کے جو موہن جوہار وہ یہ ہڑپا کے جو غار ہیں وہ اور اُر کے جو غار ہیں ان کی تہذیبیں بالکل یکساں ہیں, ایک سی مورتیاں نکلی ہیں دونوں وہیں سے آئی ہیں. تو اُر جو ہے وہاں پر پیدا ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام, وہ شہر اس عراق کی زمانے میں جو کیفیت تھی اس کو آپ سمجھ لیں. پورا یہ رکوع ہے, آج پورا نہیں ہو پائے گا, لیکن اس کی تبہیر آپ سمجھ لیں تو آگے کی آیتیں اچھی طرح سمجھ میں آئیں گی. بہت کیونکہ ان آیتوں میں بہت لڑکھڑائے ہیں تفسیر کرنے والے, بڑی ٹھوکریں کھائی, بہت ہی اختلافات, اس لیے اس کا اگر آپ سیاق سمجھ لیں گے کانٹیکسٹ تو آپ کو سمجھ اچھی طرح سے آ جائے گا پورا. تو عراق کے شہر اُر میں پیدا ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام 2100 برس پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ان کے باپ آذر جو تھے سب سے بڑے عہدیدار بادشاہ کے دربار میں. بادشاہ کا نام نمرود تھا, یہ نام نہیں تھا بلکہ یہ بادشاہ جو بھی ہوتا تھا اس کو نمرود کہا جاتا تھا. وہاں پر جو اس وقت رواج تھا وہ یہ کہ وہ لوگ ستاروں کی پرستش کرتے تھے, ستاروں کی, چاند کی, سورج کی پرستش کرتے تھے. شہر لرینا تھا جو اُر کے پاس تھا, وہاں پر سورج تھی, شماش دیوتا کی پرستش ہوتی, شماش یعنی سورج, اور یہاں پر ننار یعنی چاند کی پرستش ہوتی. شہر اُر میں چاند کی پرستش ہوتی, ننار کا ایک بہت بڑا مندر تھا وہاں پر, چاند دیوتا کا بہت بڑا مندر تھا. اس مندر میں جو پجاری رہتے تھے وہی پجاری سب کچھ تھے, شہر اُر کا سب کچھ ہے. ہر شہر کے الگ ایک قبائلی نظام تھا بنا ہوا تھا, ہر شہر کی حکومت الگ تھی, وہاں کا دیوتا الگ تھا اور اس دیوتا کے تھرو حکومت ہوا کرتی. یعنی جیسے ننار دیوتا ان کا تھا یعنی چاند دیوتا, اس لیے کچھ لوگوں نے اس کا نام کمرینا لکھا, شہر اُر کا نام کمرینا تفسیروں میں, تو کمرینا اس لیے لکھا, قمر کہتے ہیں چاند کو عربی میں, کیونکہ یہاں چاند کی پرستش ہوتی تھی. ننار, ننار ان کی زبان میں ننار کہتے تھے, ننار دیوتا کی پرستش ہوتی تھی, اس لیے اس کو کمرینا لکھ دیا پھر انڈیا چاند کی پرستش ہوئی. بہت بڑا سب سے اونچی پہاڑی پر, شہر کی سب سے اونچی پہاڑی پر ننار دیوتا کا مندر تھا. اس کے اندر جو راہب رہتے تھے ہر مقدمے کا فیصلہ وہی کرتے تھے, وہی ہائی کورٹ تھے, وہی سپریم کورٹ تھے, ان کے فیصلے کے خلاف کوئی اپیل نہیں ہوتی. سارے چڑھاوے نظر نیاز انہیں کے پاس آتی تھی, بادشاہ کو بھی وہی نام و نیت کرتے تھے, یعنی سیاسی حاکمیت بھی انہیں کے ہاتھ میں, اور وہ خود کو نمائندہ کہتے تھے چاند کا, چاند دیوتا کا, اور چاند کو اللہ تعالیٰ کی صفت قرار دیتے تھے, جس کا مطلب یہ ہوا کہ جو نمائندے تھے وہ گویا خدا کے ساتھ شریک مانے جاتے تھے, اور اس لیے ان کو بھی خدا کہا جاتا تھا اور ان کے آگے لوگ سر جھکاتے تھے. نمرود نے جو خدائی کا دعویٰ کیا کہا جاتا ہے اور اس کے آگے لوگ سر جھکاتے تھے یا عبادت کرتے تھے, تو اسی اعتبار سے کرتے تھے. جیسے ہمارے ہندوؤں سے آپ سمجھ سکتے ہیں, ہندو حضرات سے, کہ ہندو حضرات جو بتوں کو پوجتے ہیں تو یہ خود مانتے ہیں کہ یہ پتھر ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں کہ یہ پتھر نہیں مانتے, اپنے ہاتھ سے تراشتے ہیں, اپنے ہاتھ سے گھڑتے ہیں, پتھر ہیں اس کو وہ تسلیم کرتے ہیں. لیکن پھر کیوں پوجتے ہیں؟ وہ یوں پوجتے ہیں کہ یہ خدا کے نمائندے ہیں, اور جب ہم کوئی خاص منتر پڑھتے ہیں تو ایشور جی کا اثر, جیسے کرنٹ دوڑ جاتا ہے کسی لوہے میں, ایسے ایشور جی دوڑ جاتے ہیں ان پتھروں میں. لہذا جب ہم ان پتھر کے آگے تیس نواتے ہیں تو ایشور جی کے آگے نواتے ہیں.
यादव मंत्र जब पढ़ लिए जाते हैं और हवन वर्ण हो जाता है तो वो मूर्ति जो किसी दुकान से खरीदी गई थी वो खाली मूर्ति नहीं रहती है, वो ईश्वर बन जाती है और वो नुमाइंदा बन जाती है। तो इसी तरह से ये हजरात जो थे जो चांद देवता के नुमाइंदे थे, और चांद देवता बारी ताला की सिफत था, खुदा के मुनकर नहीं थे वो, उसके नुमाइंदे होने की वजह से पुजारियों का वही मकाम था कि उनकी किसी फैसले के ऊपर कोई उंगली रख सकता था, और बादशाह को भी वही वो करते थे, नामिनेट करते थे। और जो मूर्तियाँ रखी हुई थी वहाँ पर वो चांद की नुमाइंदगी करती थी, उनकी प्रस्तुत का मतलब जैसे कि हम चांद देवता की प्रस्तुत कर रहे हैं, उनके नाम बाकायदा मिल्कियतें थी, चांद के ना चांद देवता के नाम बाकायदा जायदाद वक्त थी। जैसे यहाँ भी अभी राम मंदिर के केस में जो है उन्होंने केस किया है जो यूपी के सॉलिसिटर जनरल थे, उन्होंने कहा कि मैं श्री राम का मैं दोस्त हूँ, भगवान राम के दोस्त की हैसियत से केस फाइल किया है उन्होंने, उसमें दोस्त की हैसियत से जायदादें हैं बाकायदा, उनको पर्सन मान के जायदादें वक्त की गई हैं। इसी तरह चांद देवता के नाम जायदादें और बड़ी बड़ी चीज़ें वक्त की, चढ़ावे आते थे, ये सारे चढ़ावे जाहिर है कि वो बेचारी पत्थर की मूर्तियाँ क्या इस्तेमाल करती, ये इन्हीं पुजारी हजरात के इस्तेमाल में आती, अपनी लड़कियाँ भी चढ़ाते थे वो लड़कियाँ भी इन्हीं के इस्तेमाल में आती, हर दुल्हन वहाँ बन के जाती थी और पुजारी हजरात जो है उसको नवाजते थे, और नवाजने के बाद वो मुतबर्रक होकर वहाँ से आती। तो उनका गोया पूरा एक वो बना हुआ था, सिंडिकेट उन्होंने बना रखा था, पूरा उसको छाए हुए थे, सियासत उनके हाथ में थी, कोर्ट उनके हाथ में था, लोगों की किस्मतें तकदीरें उनके हाथ में थी, तमाम परस्त लोग थे, तावीज़ गंडों पर ज़्यादा फिट करते थे वो भी उन्हीं के हाथ में था, हर चीज़ जो था उनके हाथ में थी, हर एक। जिसका मतलब ये हुआ कि अगर ये कह दिया जाए कि चांद देवता कोई चीज़ नहीं होती, ये बुध बेकार हैं, ये चांद के नुमाइंदे नहीं हैं, चांद कोई देवता नहीं है, अगर ये कह दिया जाए तो इसका मतलब ये होता है कि ये मंदिर बेकार है, फ्रॉड है, और इसका मतलब ये होता है कि इस मंदिर में बैठे पुजारी भी फ्रॉड हैं जो इस मंदिर के हवाले से कारोबार कर रहे हैं, और इसका मतलब ये होता है कि इनके सुनाए गए फैसले भी फ्रॉड हैं, और इसका मतलब ये होता है कि वो बादशाह भी फ्रॉड है जो इनसे सर्टिफिकेट लेकर के बादशाह बना है। जिसका मतलब ये होता है कि उस मूर्ति को उठाकर फेंकना, खाली मूर्ति को उठाकर फेंकना नहीं बल्कि नमरूद को उठा करके फेंकना, यानी जो सेटअप बना हुआ है वो ये है, मूर्ति के खिलाफ आवाज़ बुलंद करना या चांद देवता के खिलाफ, या चांद देवता को ये कहना कि ये देवता नहीं है, इसका मतलब ये होता है कि ए नमरूद तुम भी बादशाह नहीं हो। साफ तौर से इसकी जद सियासत के ऊपर जाती है, इसलिए नमरूद बादशाह इसको बर्दाश्त नहीं करता और उठाकर आग में फेंक देता है और कहता है ये मेरी हुकूमत को पलट देना चाहते हैं। हुकूमत की बात कहाँ से आ जाती है, सियासी पहलू कहाँ से पैदा हो जाता है, यहाँ से पैदा हो जाता है कि सारी बुनियाद उसके ऊपर खड़ी है, इसलिए कौम सारी खिलाफ हो जाती है, इसलिए सारे पुजारी खिलाफ हो जाते हैं, इसलिए घर वाले सब बाप खिलाफ हो जाता है कि उसका तो ओहदा खतरे में पड़ जाता है, जो नमरूद के दरबार में सबसे ऊँचा ओहदा उसको मिला हुआ है। बात अगर सिर्फ ये हो कि मैं अपने अल्लाह की परस्तिश करूँगा, उसके ऊपर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है, क्या बिगड़ रहा है, करो तुम तो। कुछ बिगड़ रहा है मत जाओ तुम, तो मंदिर में जाओ तुम, तो अल्लाह को याद करो, पूजा पद्धति से क्या असर पड़ता है, बीजेपी भी तो ये कहती है पूजा पद्धति से क्या असर पड़ता है, आप पढ़िए नमाज मस्जिद में, कौन आप कोई चीज़ नुकसान हो रहा है कुछ, इससे कोई नुकसान नहीं है, क्या झगड़े की बात, कोई झगड़े की बात नहीं है, इस पर उसको भी एतराज़ नहीं है, दुनिया में किसी को भी एतराज़ नहीं होता, अपने अपने अंदाज से लोग पूछते हैं, आखिर उसी शहर उर में लोग चांद देवता की परस्तिश कर रहे हैं, बराबर शहर लरीना में सूरज देवता की कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, शमाश कौन लड़ रहा है उनसे, कौन के ऊपर बगावत कर रहा है, आसपास सितारों की परस्तिश हो रही है, कौन बगावत कर रहा है, दस यूँ दुनिया में और भी होंगे कर रहे हैं, अपने अपने अकीदे अपने अपने ख्याल होते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा कौन सा कसूर किया है कि पूरी कौम हाथों के पीछे पड़ गई, आग में जला दो, बाप भी पीछे पड़ गया, बादशाह पीछे पड़ गया, तख्त शाही लड़ उठा इस बात से, एक आदमी के ज़ाती ख्याल है, कहते सरफिरा है, दिमाग घूम गया है, करने दो, बादशाह क्यों कांप रहा है, उसकी नींद क्यों हराम हो रही है, इसलिए हराम हो रही है कि बात चांद देवता को न मानने की नहीं है, बात तो यह है कि इस इज्जत में नमरूद की हाकिमियत भी आ रही है, इसलिए नमरूद को बर्दाश्त नहीं हो रहा है, यह है पूरा इसका कॉन्टेक्स्ट पूरा। आप उस वक्त के हालात के ऊपर नजर रखिए, जो हालात उस वक्त के हैं उसमें इब्राहिम सलाम की दावत का मतलब खालिस सियासी है, और इसलिए फौरन वो दरबार नमरूद में तलब कर लिए जाते हैं कि तुम जो है क्यों, नमरूद ने जब बादशाही खुदाई का दावा किया था तो लोग ये समझते हैं कि
فرعون نے جیسے خدائی کا دعویٰ کیا یا نمرود نے خدائی کا دعویٰ کیا, تو ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ زمین آسمان میں نے بنائے اور چاند میں نے بنایا ہے, سورج میں نے بنایا ہے, اور بارش میں برساتا ہوں اور بیٹے میں دیتا ہوں. یہ کوئی پاگل تھے؟ نہ کہنے والا پاگل تھا نہ ماننے والے پاگل تھے. کیسے مان سکتے تھے؟ جانتے نہیں تھے فرعون کے ابا کون تھے اور نمرود کے ابا کون تھے. یہ خود پیدا ہوئے سب کے سامنے, ایسے بوڑھے بھی زندہ ہوں گے جن کے سامنے یہ خدا ہیں. تو خدائی کے دعوے کا مطلب کیا ہے؟ خدائی کے دعوے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے خدا کی نمائندگی کے جملہ حقوق اپنے نام ریزرو کر لیے تھے. جیسے بھارت میں بھی ہوتے ہیں سورج ونشی اور چندر ونشی, یہاں بھی دیوتاؤں کے نمائندے ہوتے ہیں اور ان کے نام سے راج پاٹ کرتے ہیں. ان کے نام سے, جیسے کہ رام جی کی کھڑاؤں کے نام سے راج پاٹ کر لیا, تو ایسے نام سے جو راج پاٹ ان کی آڑ میں ہوتا ہے, ایسے اس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ خدا بن کر بیٹھ گئے تھے. خدا بن کر بیٹھ گئے تھے ان کو کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ تو یہ بنی اسرائیل کے علماء کو کہہ رہا ہے کہ انہوں نے خود یہ خدا بن گئے ہیں, ارباب من دون اللہ جگہ جگہ قرآن کریم میں کہا گیا ہے خدا بن گئے ہیں. تو خدا بن گئے ہیں کیا مطلب؟ علماء خدا کیسے بن جائیں گے؟ کیسے بن جائیں گے؟ کیا آپ بارش برسانے لگے ہیں یا سورج نکالنے لگے یا ڈوبونے لگے ہیں؟ خدا بننے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا قابض ہو گئے ہیں قسمتوں کے اوپر, جیسے سارے جملے اختیارات انہی کے ہیں. یہ مطلب ہوتا ہے. تو نمرود نے بھی خدائی کا دعویٰ اسی معنی میں کیا تھا, ورنہ اللہ کو تو خدا کے حوالہ موجود ہے. ابراہیم علیہ السلام خود کہہ رہے ہیں کہ تم جس اللہ کو تم مانتے ہو اسی کو مانتا ہوں, مجھے تو کوئی ڈر نہیں ہے. خود کہہ رہے ہیں, مطلب قوم مان رہی ہے, اللہ کو مانتی تھی ان کی قوم, صاف قرآن میں اشارہ موجود ہے. تو خدائی کے دعوے کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی اعتبار سے اس نے اپنی حاکمیت کا دعویٰ کیا اور تمام لوگوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ لیا تھا. اور ابراہیم علیہ السلام نے جب نعرہ بغاوت بلند کیا چاند کے خلاف, چاند دیوتا کے خلاف اور بتوں کے خلاف, تو اس نے سمجھ لیا کہ اس کی پوری زد میں تو یہ پورا ادارہ آ رہا ہے, پورا انسٹیٹیوشن آ رہا ہے. نہ پجاری رہیں گے, نہ مندر رہے گا, نہ پجاری, نہ پجاریوں سے سینکشن جو ملی ہوئی سیاسی حکومت ہے وہ باقی بھی نہیں رہے گی. اس لیے اس آدمی کو پکڑو اور ختم کر دو. یہ تھا سارا قصہ, ساری کہانی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً, جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اپنے باپ آدم سے, کیا تو ان بتوں کو, یہ چاند کی جو دیویاں ہیں ان کو تو خدا بنایا پڑا ہے؟ انی اراک وقومک فی ضلال مبین, میں تو تجھے اور تیری قوم کو صحیح گمراہی میں دیکھ رہا ہوں. پاگل بنا رکھا ہے تم کو چند لوگوں نے, پوری قوم کو بےقوم بنائے کر رہے ہیں. وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ, اور اس طرح ہم دکھانے لگے ابراہیم کو اپنی بادشاہت جو زمین و آسمان میں ہے, تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں بچ جائے. یعنی ابراہیم السلام میں یہاں سے ایک موڑ آیا, جب انہوں نے دیکھا کہ کیسے پاگل بنے ہوئے ہیں لوگ چند لوگوں کے ہاتھوں, ایک موڑ آیا اور انہوں نے خدا کی کائنات پہ نظریں دوڑانا شروع کی, چاند اور سورج کو دیکھنا شروع کیا کہ اس کا چکر کیا ہے, اس پہ غور کرنا شروع کیا تاکہ انہیں صحیح ایمان و یقین حاصل ہو جائے, وہ اپنے صحیح خدا کو پہچان لیں. لِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ, تو اس احساس کی بنا پر, کذالک, اس احساس کی بنا پر ابراہیم علیہ السلام میں یہ تبدیلی آئی کہ پھر وہ کائنات میں غور و فکر کرنے لگے, اور اس کے ذریعے ان کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور حق اللہ تعالیٰ نے دکھایا. اب اس کے بعد یہ ایک طویل بحث ہے, اس کو آپ اگلے ہفتے کے لیے چھوڑ دیں. کوئی سوال اس کے بارے میں؟ اس میں لوگ کہتے ہیں کہ علیہ السلام کافر ہو گئے, انہوں نے چاند کو بھی اپنا خدا کہہ دیا, سورج کو بھی اپنا خدا کہہ دیا, پیغمبر تو کافر ہوا نہیں کرتے ہیں, یہ سب کو خدا مانے کر رہے ہیں, تو یہ مسلمان کیسے ہوئے؟ صحیح بات آئیں گی. کوئی سوال؟ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد.